किसका आदमी है, मैंने पूछा। साईं, पहले तो अली कोट के जिम्मेदार सिवल बख्श के छोटी छोटी मूर्तियाँ करता था, रसागिरी करता था और इसके लिए लड़कियाँ उठाता था। फिर शाहपुर के वडेरे यार मोहम्मद शाह ने इस पर हाथ रख दिया तो वो लोगों को लूटने और कत्ल करने के साथ साथ तावान के लिए अगवा भी करने लगा। इसने 2 साल में अपनी ताकत बहुत बढ़ा ली है साईं। वडेरे यार मोहम्मद शाह की वजह से पुलिस भी बेले का रुख नहीं करती और अब तो वो बाकायदा पुलिस से मुकाबले पर मुलाजिम रखता है। पुलिस के इंस्पेक्टर को जितनी तनख्वाह मिलती है वो इससे दुगनी तनख्वाह की ऑफर करता है और इलाके के बहुत से नौजवान इसके ग्रोह में शामिल हो गए हैं। तो वो साईं पुलिस के एसपी डीएसपी को भी मुलाजमत के लिए कह चुका है। इसने तुमसे और महरम खान से बात नहीं की थी, मैंने पूछा। की थी साईं, बख्शू ने कहा, मगर महरम खान आज़ाद रहकर काम करने का आदमी है। हमारे कई आदमी ज़्यादा पैसों और माल के लालच में जानू के साथ मिल गए थे। इनमें से कई तो महरम खान के हाथ मारे गए थे। अभी हमारे बहुत से साथी जानू के साथ काम कर रहे हैं। तुम जानते होगे इस वक्त रईस जानू के कब्जे में है। नहीं साईं, बख्शू उछल कर खड़ा होगा और मुठियां भींच कर बोला, जानू बहुत बड़ा और ताकतवर डाकू जरूर है, मगर इसमें इतनी जुर्रत नहीं कि वो हमारे रईस की तरफ टेढ़ी आंख से भी देखे। आपको जरूर किसी ने गलत बताया है। जानू में इतनी हिम्मत नहीं है, मगर यार मोहम्मद शाह आजकल बहुत ऊंचा उड़ाया है। इसकी शय पर जानू ने इतना बड़ा कदम उठाया है। अगर ऐसा है साईं तो फिर लगता है कि जानू की जिंदगी के दिन पूरे हो गए हैं। यार मोहम्मद शाह पुलिस के बलबूते पर करता है, मगर पुलिस 24 घंटे तो जानू की हिफाजत नहीं कर सकती, ना वो लोग यार मोहम्मद शाह की हिफाजत कर सकते हैं। जानू तुम्हें जानता है, मैंने कुछ सोचते हुए पूछा। अच्छी तरह जानता है साईं, बख्शू ने कहा। तुम जानू के पास जाओ और इसे बताओ कि रईस के बंदे ने महरम खान को कत्ल करा दिया है। अब तुम इनके साथ काम करना चाहते हो? नहीं साईं, बख्शू ने पहली मर्तबा मेरे सामने सख्त लहजा इस्तेमाल किया। मैं मर जाऊंगा मगर जानू के पास नहीं जाऊंगा। बेवकूफ़ आदमी, पहले मेरी बात पूरी सुन लो। मैंने कहा, मैं जानू के साथ शामिल होने का मशवरा नहीं दे रहा हूँ तुम्हें। मैं जानता हूँ कि तुम्हारे जरिए मुझे वहाँ के हालात का इल्म रहेगा। फिर मैं कुछ सोच कर बोला, अगर ऐसा करो मुझे भी अपने साथ जानू के पास ले चलो। अगर बाबा साईं वाकई इसके कब्जे में है तो मैं इन्हें छुड़ाने की कोशिश करूँगा। इसके बाद मैं यार मोहम्मद शाह से भी निमट लूँगा। सही बात तो आपकी ठीक है, मगर आपको हुलिया थोड़ा सा बदलना पड़ेगा। थोड़ा सा शेव करना छोड़ दें, पैंट की जगह शलवार सूट पहने और कांधे पर अगर अजरक हो तो बहुत अच्छा रहेगा। हमारे पढ़े लिखे नौजवान भी आजकल इसी हुलिये में रहते हैं। ठीक है, अब तुम जाओ, मैंने इसे कहा और बेड पर नींद दराज हुआ ही था कि कमरे का दरवाज़ा धड़ाम से खुला और हाकिम अली और इसका दोस्त मंजूर औंधे मुंह अंदर आ गिरे। मैं झपट कर उठ बैठा और एक हाथ बेख्तियार जेब की तरफ रेंगा। दूसरे लम्हे मेरे हाथ में रिवॉल्वर था। बख्शू बाहर जाते जाते रुक गया था और हैरत से मंजूर और हाकिम अली को बारी बारी देख रहा था। हाकिम अली के हाथ में भी रिवॉल्वर था जिसका रुख मंजूर की तरफ था। ये क्या बात है हाकिम अली, मैंने पूछा। साईं, ये हरामजादा गद्दारी कर रहा था। ये खुद को मेरा दोस्त कहता है, मगर मेरे पेट में छुरा घोंपने की कोशिश कर रहा था। मुझे पूरी तफसील बताओ, मैंने कहा। तुम इसे अपने जिगरी यार कह रहे थे? साईं, ये पुलिस को इतला दे रहा था कि बदनामी ज़माना दहशतगर्द कामरान और इसके साथ यहाँ मौजूद हैं। वो तो शुक्र है कि इसके एड्रेस बताने से पहले ही मैंने इसकी बात सुन ली। ये पुलिस को इतला नहीं दे रहा था, मैंने फैसला कुल लहजे में कहा। मगर साईं, तुमने भी गलत नहीं सुना है, मैंने हाकिम अली से कहा। मगर ये पुलिस को इतला नहीं दे रहा था। मैं पुलिस को किसी भी केस में मतलूब नहीं हूँ। फिर मैं अचानक उठा और मंजूर के लंबे लंबे बाल अपनी मुट्ठी में जकड़ कर इसे खड़ा कर दिया और इसे जोरदार झटका देते हुए बोला, बताओ तुम किसे इतला दे रहे थे? मैंने इसके बालों को दूसरा झटका देते हुए पूछा। और हाँ, झूठ मत बोलना, हमारे पास वक्त नहीं है। मैं तुम्हें सिर्फ 10 मिनट दे रहा हूँ। इसमें अगर तुमने सच बोल दिया तो ठीक है, वरना शेख साहब को यहाँ तुम लोगों के ढांचे मिलेंगे तो क्या तुम मेरे साथियों को भी मार दोगे? दूसरे मुलाजमीन का क्या कसूर है जो वो बेचारे मारे जाएंगे? तुम लोगों से मुराद तुम्हारी बीवी और बच्चे हैं, मैंने सफाक लहजे में कहा। फिर घड़ी देखकर मैं अपने होंठों पर जुबान फेरता रहा और खौफजदा नजरों से मुझे वो देखता रहा। तुम 10 मिनट की मोहलत में कुछ इजाफा नहीं कर सकते? मंजूर ने लजाजत से पूछा। हाकिम अली ने आगे बढ़कर इसके मुंह पर इतने जोर से थप्पड़ मारा कि चटाक की आवाज बंगले के मेन गेट तक जरूर पहुंची होगी। फिर वह दांत पीस कर बोला, उल्लू के पट्टे, तो हमें इतना बेवकूफ समझता है कि हम तुझे आधे घंटे की मोहलत दे दें ताकि तेरे हमदर्द तेरी मदद को पहुंच जाए। 4 मिनट गुजर चुके हैं, मैंने यूं ऐलान किया। जैसे इम्तिहानी कमरे में वक्त गुजरने का एहसास दिलाते रहते हैं। फिर मैंने बख्शू से कहा, पीटर को बुलाओ। मुश्किल से 1 मिनट में बख्शू पीटर को बुला लाया। मंजूर की हालत देखकर पीटर की आंखों में भी हैरानी थी। मैंने इसे कहा, हैरान बाद में होना,
पहले ये बताओ कि तुम इस शख्स से वाकिफ़ हो? नहीं, मैंने इसे पहली दफ़ा देखा है, पीटर ने बगौर इसका जायज़ा लेते हुए कहा। फिर वो कुछ याद करके चौंका। मैंने ड्राइंग रूम में अबू धाबी के एक शेख हसन बिन अल अमाद की एक तस्वीर देखी है। शेख हसन और यार मोहम्मद शाह में गहरे ताल्लुकात हैं। इन दोनों के शौक मुश्तरक हैं, शराब और शबाब के रसियाँ हैं। फिर ये दोनों एक साथ मिलकर कोई बिजनेस भी कर रहे हैं। ये तो शायद शेख का मुलाजिम है, इसने मंजूर की तरफ इशारा करते हुए कहा। अब सिर्फ 2 मिनट रह गए हैं, मैंने मंजूर से कहा। 2 मिनट गुजरने के बाद मैं 10 से उल्टी गिनती गिनूंगा। इसके बाद तुम्हारी खोपड़ी के ऐन वस्त में सुराख कर दूंगा। यूं भी मैंने अरसे से अपनी निशानी की आजमाइश नहीं की है। गोली आंखों के दरमियान ऐसी जगह लगे कि आंखों के दरमियान से फासला बिल्कुल बराबर हो। फिर मैं संजीदा होकर बोला, अब सिर्फ 30 सेकंड रह गए, इसके बाद मैं गिनती शुरू करूंगा। मैंने रिवॉल्वर पर साइलेंसर फिट करते हुए कहा, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4। सुनो, मंजूर वहशत ज़दा अंदाज में बोला, मैं सिर्फ इतना जानता हूँ कि शेख हसन और यार मोहम्मद शाह की दोस्ती है। तुमने अभी फ़ोन किसे लिया था? मैंने कहा, और फिर बोला 3। मैंने अभी यार मोहम्मद शाह को फ़ोन किया था। मंजूर जल्दी से बोला। शेख हसन और यार मोहम्मद शाह एक दफ़ा बातों के दरमियान कहने लगे कि अगर ये कामरान हमारे हाथ लग जाए तो हमारे सब मसाइल हल हो जाएंगे। मैंने यूं ही मजाक में यार मोहम्मद शाह से कहा था कि साईं, अगर कामरान को मैं पकड़ कर आपके हवाले कर दूं तो मुझे आप क्या इनाम देंगे? मेरी बात सुनकर यार मोहम्मद शाह ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा, जैसे किसी बच्चे ने मोहम्मद अली किले को बॉक्सिंग का चैलेंज कर दिया हो। शेख हसन उर्दू नहीं समझता। जब यार मोहम्मद शाह ने इसे इंग्लिश में ये बात बताई तो वो भी बेतहाशा कह के लगाने लगा, अगर तुमने कामरान को पकड़ कर हमारे हवाले कर दिया तो मैं तुम्हें 10 लाख रुपए नकद दूंगा। शेख हसन ने हंसते हुए कहा, सर क्या इसे जिंदा पकड़ना शर्त है? मैंने संजीदगी से पूछा। इसी बात के तो तुम्हें 10 लाख रुपए दूंगा, शेख हसन ने कहा, और हाँ, गुलाम वाली 50 जरेब ज़मीन मेरी तरफ से। यार मोहम्मद शाह मुस्कुरा कर बोला। मैं जानता था कि गुलाम मोहम्मद की वो ज़मीन हथियाने के लिए यार मोहम्मद शाह ने कैसे कैसे हथकंडे आजमाए थे। अब वही ज़मीन को मेरे हवाले करने का वादा भी शायद इसलिए कर रहा था कि ये काम नामुमकिन है। ऐसे काम के लिए तो कोई भी बड़े से बड़ा इनाम का दावा कर सकता है। मसलन कोई ये भी कह सकता है कि अगर तुम दिल्ली के लाल किले पर पाकिस्तानी परचम लहरा दो तो मेरी सारी जागीर तुम्हारी। हालांकि जागीरदार लोग तो जागीर के लिए एक एक इंच के लिए कई कई सुहाग उजाड़ देते हैं। मैंने तुमसे मुकाला पढ़ने को नहीं कहा था, मैंने सरल लहजे में कहा। तुम अगर वाकई मुकाबला करके मुझे पकड़ते तो शायद इनाम के हकदार भी ठहरते, मगर मैं पीठ में छुरा घोंपने वाले गद्दारों को माफ़ करने का कायल नहीं हूँ। ये कहकर मैंने अपनी रिवॉल्वर का रुख इसकी तरफ कर दिया। कामरान साहब, आपको खुदा का वास्ता। मंजूर ने मेरे पैर पकड़ने की कोशिश की। मैंने इसे लात मार कर धकेल दिया और टपट कर बोला, सीधे खड़े हो जाओ। वो कामता हुआ सीधा खड़ा हो गया। मैंने इंतहाई सफाकी से इसे घुरा, रिवॉल्वर से इसकी पेशानी के वस्त का निशाना लिया और फायर कर दिया। मंजूर के हलक से अजियतनाक चीख बरामद हुई और वो फर्श पर गिर के 1-2 दफ़ा तड़पा, फिर साकित हो गया। इसे गौर से देखो पीटर, मैंने सर्द लहजे में कहा, यही अंजाम तुम्हारा भी हो सकता है, मगर मैंने तुमसे वादा किया है कि मैं तुम्हारी जान नहीं लूँगा। फिर मैं हाकिम अली और बख्शू से मुखातिब हुआ, इस कमरे को लॉक कर दूँ और यहाँ से निकल चलो। गाड़ी में बैठने के बाद किसी मुलाजिम को मंजूर की मौत के बारे में बता देना, वरना 1-2 दिन में यहाँ ताफुन फैल जाएगा। हमारी लैंड क्रूज़र बंगले के गेट से बाहर निकल गई तो मैंने चौकीदार को बताया कि मंजूर की हालत बहुत ख़राब है, इसे फ़ौरन डॉक्टर के पास पहुँचाओ। हमें एक शदीद ज़रूरी काम न होता तो हम खुद इसे डॉक्टर के पास ले जाते हैं। मेरे इशारे पर हाकिम अली ने गाड़ी जन्नाटे से आगे बढ़ा दी। मंजूर के सिवा यहाँ का कोई आदमी पहचानता था कि तुम बाबा साईं के आदमी हो? मैंने हाकिम अली से पूछा। मैं यकीन से नहीं कह सकता, हाकिम अली ने जवाब दिया। वैसे 1-2 दफ़ा यहाँ आया हूँ। बंगले के मुलाजमों का ताल्लुक गोट से नहीं है, सिर्फ मंजूर ही गोट का आदमी था। मुमकिन है इसने मेरे बारे में दूसरे मुलाजमीन को बता दिया हो कि हाकिम अली भी मेरे गोट का आदमी है। फिर वो कुछ सोच कर बोला, मगर साईं अब इससे क्या फ़र्क पड़ता है? हाँ, अब जो होना था हो गया, वो तो हो ही गया। मैं मुस्कुरा कर बोला, इनको तुम ये बताओ कि अब तुम कहाँ जा रहे हो? क्या गोट का कोई आदमी किसी और शेख के बंगले पर भी मुलाजिम है? बंगले पर तो मुलाजिम है, मगर वो बंगला अभी पूरी तरह तैयार नहीं है। बंगले में प्लास्टर और रंगो रोगन होना बाकी है। वहाँ गोट का एक आदमी चौकीदार है। असल में साईं वो बंगला एक रिटायर्ड बैरिस्टर बनवा रहा है। इस बेचारे का 6 महीने पहले इंतकाल हो चुका है। इसके सिर्फ 2 ही बेटे हैं और दोनों मुल्क से बाहर अमेरिका में रहते हैं। इन्हें बंगले की तामीर से कोई दिलचस्पी नहीं लगती। हमारे गोट का आदमी सोमर वहाँ बैरिस्टर की ज़िंदगी ही में चौकीदार था। बेटों ने भी इसे बंगले की हिफाजत के लिए रख लिया है। ओ भाई, मैंने मुस्कुरा कर कहा, तुमने तो मेरे छोटे से सवाल के जवाब में पूरी कहानी सुना दी, इसलिए आप मुतमईन हो जाएं। वैसे वो जगह हमारे लिए इस वक्त बेहतरीन पनाहगाह साबित होगी, मगर अब मैं कोई रिस्क नहीं लूँगा। मैंने कहा, चौकीदार इस वक्त तक हमारी कैद
قید میں رہے گا جب تک ہم وہ بنگلہ چھوڑ نہیں دیتے۔ سائیں یہ تو اس بیچارے کے ساتھ بہت زیادتی ہو جائے گی، حاکم علی نے جھجکتے ہوئے کہا۔ ویسے میں یہ بھی کر لوں گا، اس کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہوگی، اس کے آرام کا ہر طرح سے خیال رکھا جائے گا، بس اسے باہر آنے جانے اور کسی سے ملنے پر پابندی ہوگی۔ اس کے بعد حاکم علی کچھ نہیں بولا اور خاموشی سے ونڈو اسکرین پر نظریں جمائے ڈرائیونگ کرتا رہا۔ میں نے اس بات کا بھی خیال رکھا کہ ہمارا تعاقب نہ کیا جائے، ابھی تک مجھے کوئی گاڑی ایسی دکھائی نہیں دی تھی جس پر تعاقب کا شبہ ہوتا۔ اچانک مجھے دورانی کا خیال آیا، میں نے ٹرانسمیٹر نکال کر اسے آن کیا اور دورانی کو کال کیا۔ ہیلو جیون، جیون، ہیلو جیون، آر یو ریسیونگ؟ ہیلو جیون۔ کافی دیر تک کال کرنے کے بعد بھی دورانی کی طرف سے کوئی جواب موصول نہیں ہوا تو مجھے یقین ہو گیا کہ یا تو دورانی اس معرکے میں کام آ گیا یا پھر دشمنوں کی قید میں ہے، ورنہ میری کال کا جواب وہ ضرور دیتا۔ پیٹر بہت غور سے اس ٹرانسمیٹر کو دیکھ رہا تھا، پھر وہ ہنس کر بولا، یہ ٹرانسمیٹر امریکہ کی ایک فرم نے خاص طور پر CIA کے لیے بنایا ہے اور یہ صرف ہمارے مخصوص ایجنٹوں کے پاس ہے۔ حیرت مجھے اس بات پر ہے کہ یہ ٹرانسمیٹر تمہارے پاس کہاں سے آیا، اور کسی کو کال کرنے کا مطلب یہ ہے کہ کم از کم ایک ٹرانسمیٹر مزید تم لوگوں کے پاس ہے، گویا تم نے CIA کے 2 انتہائی قیمتی اور خاص آدمیوں کو ٹھکانے لگا دیا ہے۔ کبھی کبھی میں سوچتا ہوں کہ امریکن CIA نے اب تک تمہیں اپنے ساتھ کام کرنے کی آفر کیوں نہیں کی۔ جو بات تم نہیں جانتے وہ تمہارے بڑے جانتے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ وہ مجھے کسی بھی قیمت پر خرید نہیں سکیں گے۔ پیٹر تندیہ انداز میں ہنسا اور بولا، ہر انسان کی کوئی نہ کوئی قیمت ہوتی ہے کامران، میں نے حب الوطنی کے بڑے بڑے دعوے داروں کو بکتے دیکھا ہے۔ میں اس وقت حب الوطنی پر کسی طویل بحث کے موڈ میں نہیں ہوں، بس اتنا کہوں گا کہ پورے امریکہ کی دولت دے کر بھی وہ کامران کو نہیں خرید سکتے انشاءاللہ۔ ایسے سرفروں کو وہ زیادہ دن دنیا میں برداشت نہیں کرتے۔ سنو پیٹر، میں نے سرد لہجے میں کہا، میں نے تمہاری جان بخشی کا وعدہ ضرور کیا ہے، مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم مجھ سے بحث کرنے چلو۔ میں تمہیں زندگی بھر کے لیے معذور بھی کر سکتا ہوں۔ کیوں ایسی باتیں کر رہے ہو کہ میری کھوپڑی الٹ جائے؟ میرا کیا سٹائل ہے؟ میں نے پوچھا۔ میں کس سے خوفزدہ ہوں؟ اپنی نیند سوتا ہوں، اپنی مرضی سے ہر کام کرتا ہوں، کسی کی غلامی نہیں کرتا۔ اب تم جھوٹ بول رہے ہو، پیٹر نے کہا، تمہاری پوری فائل مجھے ازبر ہے۔ تم پچھلے کئی برس سے حالت فرار میں ہو، کبھی یہاں کبھی وہاں، کبھی انڈیا کبھی سنگاپور کبھی ہانگ کانگ۔ نہ تم اپنی نیند سوتے ہو نہ اپنی مرضی سے کوئی کام کرتے ہو۔ اس کا ایک لفظ صداقت پر مبنی تھا۔ میں موضوع بدلنے کو کہا، بات کو ٹالو مت۔ تم نے یہ جھوٹ کیوں بولا کہ گلوریا کو اہل زبان کی طرح اردو بولنا آتی ہے؟ تو کیا اسے اردو نہیں آتی؟ پیٹر حیرانی سے بولا۔ میرا اندازہ تھا کہ جب اس علاقے میں اہم ذمہ داریاں سونپی گئی تھیں تو اس نے اردو ضرور سیکھی ہوگی۔ کوئی بھی شخص اس علاقے کی زبان جانے بغیر وہاں کیسے کام کر سکتا ہے؟ اگر ایسا نہیں ہے تو مجھے اس بات پر شدید حیرت ہے۔ مگر ابھی تو تم کہہ رہے تھے کہ تم نے اسے اردو بولتے سنا ہے۔ میں نے کہا، میں نے یہ نہیں کہا، پیٹر نے جواب دیا۔ میرا اندازہ تھا کہ اسے اردو آتی ہوگی۔ اسی وقت حاکم علی لوٹ آیا۔ وہ بہت تھکا تھکا سا لگ رہا تھا، چہرے پر مایوسی کا غبار تھا اور دیکھنے میں برسوں کا مریض لگ رہا تھا۔ اس کی حالت دیکھ کر میرا دل انجانے خدشات سے لرز اٹھا۔ میں اس سے کچھ پوچھتے ہوئے گھبرا رہا تھا کہ کہیں وہ کوئی ایسی ویسی خبر نہ سنا دے۔ وہ خاموشی سے سر جھکا کر چارپائی پر بیٹھ گیا۔ ماحول پر ایسا ناگوار سکوت طاری ہو گیا تھا، ہر شخص کی نظریں حاکم علی پر جمی ہوئی تھی، ہر شخص اس کے بولنے کا منتظر تھا۔ آخر اس خاموشی کو سمر خان کی کرخت آواز نے توڑا۔ خیر تو ہے آدھا حاکم؟ اس نے گویا ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ خیر نہیں ہے بابا، بالکل خیر نہیں ہے، حاکم علی خود کلامی کے انداز میں بولا۔ سب کچھ ختم ہو گیا۔ صاف صاف بات کرو حاکم علی، میں نے اس کا گریبان پکڑ کر اسے بری طرح جھنجھوڑا۔ پہیلیاں مت بجھواؤ۔ سائیں بنگلے میں صرف ایک آدمی زندہ بچا ہے اور باقی لوگ؟ میں نے وحشت زدہ لہجے میں پوچھا۔ تیمور، گلوریا، علی مراد، شازیہ نذیر اور بابا سائیں کے گارڈز، سارے گارڈز مارے گئے، حاکم علی نے گلوگیر لہجے میں کہا۔ سائیں علی مراد بھی کام آ گیا؟ گلوریا، تیمور اور دوسری لڑکی کا کوئی پتہ نہیں کہ ان کا کیا ہوا؟ اس لڑکی کا بھائی بھی مارا گیا؟ میرے ذہن میں آندیاں سی چلنے لگیں، کانوں میں سائیں سائیں کی آوازیں گونج رہی تھیں اور اب کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ حاکم علی کیا کہہ رہا ہے۔ اچانک مجھے چکر سا آ گیا اور اگر سومر خان بڑھ کر مجھے سہارا نہ دیتا جو شاید میں اوندے منہ فرش پر گر پڑتا۔ سومر خان نے مجھے سہارا دے کر چارپائی پر بٹھایا اور جلدی سے پانی کا کٹورا بھر کے میرے ہونٹوں سے لگا دیا۔ پانی پینے کے بعد میرے حواس قدرے بحال ہوئے۔ میں نے پوچھا، تمہیں یہ اطلاعات کس نے دی ہیں؟ سائیں، میں نے بتایا تو تھا کہ وہاں صرف ایک فرد تھا جو 12-13 سال کا
ایک بچہ تھا، جب حملہ ہوا تھا اس نے واٹر ٹینک میں چھپ کر اپنی جان بچائی تھی، تو اس بچے کو تم نے وہیں چھوڑ دیا؟ میں نے جلدی سے پوچھا۔ نہیں سائیں، بنگلے کو تو پولیس نے سیل کر دیا ہے، محلے والوں کا خیال ہے کہ وہاں ڈاکوؤں نے حملہ کیا تھا، تو کل کے اخبارات سے معلوم ہوگا کہ پولیس کیا کہتی ہے۔ وہ بچہ اس وقت کہاں؟ میں نے پوچھا۔ وہ گاڑی میں موجود ہے، حاکم علی نے جواب دیا۔ وہ بہت زیادہ سہما ہوا ہے اور اپنے سائے سے بھی بھڑک رہا ہے، میں بھی اسے بہت مشکل سے اپنے ساتھ لایا ہوں۔ بنگلہ تو پولیس نے سیل کر دیا ہے، پھر وہ بچہ تمہیں کہاں مل گیا؟ میں نے پوچھا۔ وہ بہت ذہین بچہ ہے سائیں، اس نے گاڑی کا نمبر دیکھ کر پہچان لیا کہ یہ آپ کی گاڑی ہے۔ اس کی عادت ہے کہ وہ ہر گاڑی کا میک، ماڈل اور نمبر یاد رکھتا ہے۔ میں نے گاڑی نکالی تو گلی کے کونے پر کھڑی کی تھی اور پیدل بنگلے تک گیا تھا، مگر بنگلے کے گیٹ پر پولیس دیکھ کر میں سیدھا نکل گیا۔ گھوم کر گاڑی تک پہنچا تو اس کے نزدیک ہی وہ بچہ بھی کھڑا تھا۔ اس نے مجھ سے پوچھا کہ یہ کامران صاحب کی گاڑی ہے، تو میں چونکا۔ پھر اس نے تفصیل بتائی کہ میں اسے بھی اپنے ساتھ لے آیا۔ میں اس طرح آپ کے عالم میں ٹہلنے لگا۔ اس وقت میرا دل چاہ رہا تھا کہ اچانک ریوالور نکالوں اور خود کو شوٹ کر لوں۔ میری نحوست اور تیرا بختی کی وجہ سے بابا سائی کا گھرانہ تباہ ہو گیا تھا۔ پہلے میرے چکر میں ناصر مارا گیا، پھر مجھ سے ہمدردی کی پاداش میں بابا سائی کو اغوا کر لیا گیا۔ اب بابا سائی کے گارڈز نذیر اور علی مراد جیسے مخلص اور جان نثار ساتھی میری نحوست کی بھینٹ چڑھ گئے تھے۔ تیمور، گلوریا اور شازیہ نہ جانے زندہ بھی تھے یا نہیں اس کا بھی پتہ نہیں تھا۔ گلوریا تو یوں بھی زخمی تھی۔ اس بچے کو بلاؤ، میں نے حاکم علی سے کہا۔ حاکم علی فوراً ہی گاڑی کی طرف بڑھ گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ علی کے ساتھ میرے سامنے موجود تھا۔ علی واقعی بری طرح سہما ہوا تھا۔ اس کی نظر جو ہی پیٹر پر پڑی وہ بری طرح چونک اٹھا۔ پیٹر بھی اسے دیکھ کر چونکا، مگر فوراً ہی سنبھل گیا۔ میں نے یوں ظاہر کیا جیسے میں نے کچھ دیکھا ہی نہیں ہے۔ علی نے کم و بیش وہی باتیں بتائیں جو حاکم علی مجھے پہلے ہی بتا چکا تھا۔ اس نے ایک بات اور بتائی کہ بنگلے پر حملہ کرنے والوں میں استاد بھی شامل تھا۔ تم اس آدمی کو دیکھ کر چونکے کیوں تھے بیٹا؟ میں نے پیٹر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے پوچھا۔ کیا تم نے اس آدمی کو پہلے بھی دیکھا ہے؟ اس آدمی کو ایک دفعہ میں نے استاد کے ساتھ دیکھا تھا۔ جب یہ آیا تو استاد نے مجھے وہاں سے ہٹا دیا تھا، شاید یہ کوئی بہت ہی اہم بات کرنے آیا تھا۔ حاکم علی، میں نے اچانک اسے مخاطب کیا، ہم ابھی اور اسی وقت گوٹ چل رہے ہیں، بخشو اور پیٹر ہمارے ساتھ جائیں گے۔ پہلے ہم علی کو اس کے گھر چھوڑیں گے، پھر میں جانو کی طرف جاؤں گا۔ حاضر سائیں، حاکم علی نے کہا اور اپنی گن اٹھا کر شانے سے لٹکا لی۔ بخشو اور پیٹر بھی کھڑے ہو گئے۔ میری ایک بات غور سے سن لو سومر خان، میں نے سخت لہجے میں کہا، ہمارے یہاں سے جانے کے بعد تم سب کچھ بھول جاؤ گے۔ نہ ہم میں سے یہاں کوئی آیا تھا، نہ تم ہمیں جانتے ہو۔ یہ بھی تمہارے بھلے کے لیے کہہ رہا ہوں۔ ہمارے دشمن اتنے خطرناک اور مکار ہیں کہ وہ صرف اسی جرم میں تمہیں موت کے گھاٹ اتار دیں گے کہ تم نے چند گھنٹے کے لیے ہمیں پناہ دی تھی۔ جیسا آپ بولو گے ویسے ہی کروں گا سائیں، سومر خان سہم کر بولا۔ میں نے برسوں بڑے سائیں کا نمک کھایا ہے، میں ان کے کسی دوست کے حکم کے خلاف کیسے کر سکتا ہوں؟ اور سنو، بخشو نے کہا، اگر تم نے کسی کو بھی ہمارے بارے میں کچھ بتایا تو ہمارے دشمن تو خیر تمہیں ٹھکانے لگا ہی دیں گے، اگر ان سے بچ گئے تو ہم نہیں چھوڑیں گے۔ بخشو، میں نے کہا، پیٹر کے ساتھ تم بیٹھو گے؟ یہ ذرا بھی گڑبڑ کرنے کی کوشش کرے تو؟ آپ فکر نہ کریں سائیں، بخشو نے کہا، میں گوروں کا ویسے بھی دشمن ہوں۔ پھر اس نے سختی سے پیٹر کا بازو پکڑا اور اسے گاڑی کی طرف دھکیلا۔ اس گورے کا کیا کرنا ہے سائیں؟ حاکم علی نے پوچھا۔ اب میں اسے بھی زندہ نہیں چھوڑوں گا، مگر یہ مجھ سے قسم لے چکا ہے کہ میں اسے نہیں ماروں گا، اس لیے اب یہ کام تم کرو گے۔ اس سے جو کچھ معلوم کرنا تھا وہ میں معلوم کر چکا ہوں، اب یہ ہمارے لیے بیکار ہے۔ ویسے بھی میں آستین میں سانپ پالنے کا قائل نہیں ہوں۔ ہم وہاں سے روانہ ہوئے تو سورج آہستہ آہستہ غروب ہو رہا تھا۔ میرا ارادہ تھا کہ پہلے میں علی کو اس کے گھر نزدیک ڈراپ کروں اور آگے بڑھ جاؤں، مگر حاکم علی نے مجھے مشورہ دیا کہ بچے کو اس کے ماں باپ کے حوالے کرنا زیادہ بہتر رہے گا۔ ممکن ہے وہ لوگ بچے کی تلاش میں وہاں بھی پہنچے ہوں۔ ہم لوگ اس وقت واٹر پمپ کے پاس سے گزر رہے تھے کہ علی نے اچانک کہا، انکل وقار، وہ ابھی ایک دکان میں داخل ہوئے ہیں، گاڑی روکے۔ حاکم علی نے گاڑی روک دی۔ وقار وہی شخص تھا جو محمد علی کو بہلا پھسلا کر لے گیا تھا۔ کس دکان میں گئے بیٹا؟ میں نے پوچھا۔ وہ ایک جنرل سٹور ہے، یہاں سے کچھ پیچھے رہ گیا ہے۔ حاکم علی، تم میرا انتظار یہیں کرو، میں ابھی آتا ہوں۔ بخشو، تم بھی ہوش میں رہنا۔ یہ کہہ کر میں علی کے ساتھ نیچے اتر گیا۔ میں نے علی کو سمجھا دیا کہ تم میرے پیچھے رہو تاکہ وہ شخص تمہیں دیکھ نہ سکے۔ وہ خاصا بڑا جنرل سٹور تھا، اس میں مختلف اشیاء کے کاؤنٹر علیحدہ علیحدہ تھے۔ وہاں اس وقت زیادہ رش نہیں تھا۔ علی نے جس شخص کی نشاندہی کی تھی وہ گرے سوٹ میں تھا،
رنگت سرخ و سفید تھی اور میری طرح دراز کا تھا۔ وہ خاصی پرکشش اور وجیح شخصیت کا مالک تھا اور کوئی یقین بھی نہیں کر سکتا تھا کہ اتنا باوقار شخص کوئی گھٹیا اور غیر قانونی کام بھی کر سکتا ہے۔ اب تم چاہو تو جا کر گاڑی میں بیٹھ جاؤ، میں اس آدمی کو لے کر ابھی آتا ہوں، میں نے علی سے کہا۔ اس نے اس بات میں گردن ہلائی اور واپس چلا گیا۔ میں نے 90 تلے قدم رکھے اور دکان میں داخل ہوا۔ وہ شخص شیونگ کریم اور پرفیوم وغیرہ دیکھ رہا تھا۔ میں اس کے برابر جا کھڑا ہوا، پھر اچانک دوستانہ انداز میں اس کے کاندھے پر ہاتھ مارتے ہوئے بولا، اوہو تو یہ ٹھاٹ ہے، میں تمہیں ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک گیا اور تم اطمینان سے شاپنگ کر رہے ہو۔ اس شخص نے اجنبی نظروں سے مجھے دیکھا، پھر سرد لہجے میں بولا، سوری میں آپ کو پہچانا نہیں۔ اب یہ ڈرامے بازی چھوڑو، میں نے اس کی پیٹھ پر ایک اور دھپ رسید کیا اور سیدھی طرح گھر چل۔ ایسی بھی کیا ناراضگی، میاں بیوی میں جھگڑا تو ہوتا ہی رہتا ہے، اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ آدمی گھر ہی سے غائب ہو جائے۔ روبینہ صبح سے رو رہی ہے، چل اب غصہ تھوک دے اور گھر چل۔ میری بات سن کر سیلز مین بھی مسکرا دیا۔ وہ یہی سمجھ رہا تھا کہ شوہر اور بیوی میں لڑائی ہوئی ہے، شوہر صاحب روٹ کر گھر سے نکل گئے ہیں اور میں اس کا کوئی بے تکلف دوست ہوں جو اسے تلاش کرتا ہوا یہاں تک پہنچا ہوں۔ بس یہ شیونگ کریم اور پرفیوم پیک کر دیں، میں نے سیلز مین سے کہا، باقی شاپنگ آئندہ جھگڑے پر صحیح۔ میری بات سن کر سیلز مین مسکرایا اور وہ چیزیں اٹھا کر کیش کاؤنٹر کی طرف چلا گیا۔ اب مذاق چھوڑے، وہ شخص آہستہ سے بولا، آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، نہ میں آپ کو جانتا ہوں نہ کسی روبینہ کو۔ غلط فہمی تو تمہیں ہوئی ہے مسٹر، میں نے سرد لہجے میں سرگوشی میں کہا، میں تمہیں اچھی طرح جانتا ہوں، میرا جو ہاتھ جیکٹ کی جیب میں ہے اس میں لوڈڈ ریوالور ہے اور میں جیب کے اندر سے بھی فائر کر سکتا ہوں۔ مجھے غور سے دیکھو، تم نے میرا نام ضرور سنا ہوگا کہ تم جیسے ہر شخص نے میرا نام سن رکھا ہے، میں کامران ہوں۔ میری بات سن کر اس کا چہرہ دھواں دھواں ہو گیا، وہ تھوک نکل کر بولا، مگر تم مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ فی الحال یہاں سے تو نکلو اور چپ چاپ میرے ساتھ چلو، ورنہ میں صرف ایک فائر کروں گا اور تمہارا کھیل ختم ہو جائے گا۔ میں اس کے ہاتھ میں ہاتھ ڈال کر یوں چلنے لگا جیسے ہم دونوں برسوں کے بعد ملے ہوں۔ اپنے ہاتھ جیبوں سے دور ہی رکھو، میں نے سرکتی ہوئی آواز میں کہا، کاؤنٹر پر ادائیگی میں کروں گا۔ ادائیگی کر کے میں نے شاپنگ بیگ اس شخص کو تھما دیے اور ہم وہاں سے باہر آ گئے۔ تو دوستو، اگلی قسط سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہیں۔